جینوسائیڈ واچ نے اقوام متحدہ کو کشمیر میں قتل عام روکنے کے لیے خبردار کر دیا۔ الرٹ جاری کرتے ہوئے ویب سائٹ پر لکھا کہ بھارت مقبوضہ کشمیر کے مسلم اکثریتی آبادی کو اقلیت میں بدلنے کی کوشش کر رہا ہے۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی نیا دن میں گفتگو، صرف تشویش اور نظر رکھنے سے کچھ نہیں ہوگا، دنیا مقبوضہ کشمیر میں مظالم رکوائیں۔ پاکستان میں داعش کسی بھی منظم صورت میں موجود نہیں۔ پاکستان کو اپنے ہمسائے ملک میں داعش کی موجودگی پر تشویش ہے، بھارت سے کوئی بیک ڈور ڈپلومیسی نہیں ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کی بریفنگ، کہا بھارت نے مقبوضہ کشمیر کو دنیا کی سب سے بڑی جیل بنا دیا ہے، وہاں آج کرفیو اور مکمل بلیک آؤٹ کا 19واں روز ہے، بھارتی فوج سینکڑوں کشمیری زخمی کر چکی، مزید اموات کا خدشہ ہے، عالمی برادری مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر توجہ دے۔ اور لیاری صاف کرنے کے دعوے ہوا ہو گئے۔ ٹی ایم سی ساؤتھ کی باتوں میں لیاری 70% صاف، پروگرام نیا دن میں دعویٰ کرنے کے بعد الفاظ میں ہیر پھیر۔ سما کی ٹیم کے دورے سے پہلے صفائی کے لیے ٹیم بلا لی، سینیٹری ورکرز نے راز کھول دیا۔ آتے ہیں کہ آج آئے ہیں؟ صبح آج آئے گا، آج آئے ہیں۔ کتنی صفائی کی؟ جو ہو گئی صفائی ہو گئی نا۔ تو روزانہ کیوں نہیں آتے؟ روزانہ کیسے ہوتے؟